सामीन मोहतरम रेडियो ने कल्चरल एकेडमी के ताउन से प्रोग्राम नामवर का आगाज किया है। वादी के मशहूर माहिर तालीम और माहिर नफ्सियात डॉक्टर प्रोफेसर अब्दुल गनी मदहोश मेहमान है। इस महफिल में जनाब फारूक नाज की बहसत सदर मौजूद रहे। पेश है इस प्रोग्राम की सदाबंदी। मैं जनाब सैयद हुमायूं कैसर साहब से गुजारिश करता हूं कि वो यहाँ पर आकर अपने ख्यालात का इजहार करें, साथ में मदहोश साहब के बारे में भी बोलें। सैयद हुमायूं कैसर। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़की साहब, सदर महफिल और मैन ऑफ द मोमेंट प्रोफेसर मदहोश साहब, हम आप दोनों के शुक्रगुजार हैं कि आप यहाँ आए। और मदहोश साहब, आपके बहुत ज्यादा कि आपने हमारे कहने पे ये बात मान ली कि हम ये तकरीब करें और आप इसमें शमूलियत करें और आपके इर्द गिर्द बात हो, तो इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसलिए भी मैं तकरीबन 22-23 साल से मदहोश साहब को जानता हूं। जब मैं रेडियो में आया उसके इमीडिएटली बाद ही इनसे कुछ जान पहचान मेरी हो गई और फिर अब इस हद तक बात पहुंच गई कि अगर मैं इनको प्रोग्राम से 15 मिनट पहले भी फोन करूं, आपका प्रोग्राम है, ये आ जाते हैं, हमारी बात की इज्जत रखते हैं और वहां पहुंच जाते हैं हमसे बात करने। मदहोश साहब से जब भी इंसान कोई मिलता है, क्योंकि मेरी कुछ इवेंट्स है लाइफ में हुए लोगों के साथ, एक आध रिलेट भी करूंगा, तो जिस भी मौजू पे आप बात करेंगे, जो बात रिएक्शन मिलेगा वो मस्बत मिलेगा। ये बड़े पॉजिटिव चीजों के कायल हैं, नेगेटिव चीजें कभी फैलाते नहीं है, करते नहीं है। आप कितना भी खराब सवाल, बुरा सवाल, तीखा सवाल या गलत अंदाज में बोलें, इनका पारा नहीं चढ़ता है। ये कभी गुस्सा नहीं करते हैं और फिर उसी अदा में बड़े अच्छे तरीके से बात समझा देते हैं। और जब मैं समझ रहा होता हूं, जैसे मैंने इनके साथ बहुत से प्रोग्राम भी किए हैं, बहुत अजीब से मौजूआत पे भी किए हैं जो कभी किसी ने पहले सोचा नहीं था कि इस मौजू पे बात हो सकती है, तो मैं अपने आइडियाज लेके इनके सामने रख दूंगा, बोलूंगा इनको समझ के कि मैं बड़ा अक्लमंद हूं। मगर ये बातों बातों में समझा देते थे कि आपकी जो बात है वो नॉलेज सतही है, मैं बताता हूं असली बात क्या है। और कभी ये मगर इशारा नहीं दिया कि आप नहीं जानते हैं जो मैं जानता हूं या आप उस लेवल के नहीं हैं। ये एक खसूसियत है इनकी। आज से कोई 12-13 साल पहले एक वाकया मेरे साथ पेश आया। एक लड़का, गेट से मुझे मैसेज मिला, एक लड़का आया है वहां, वो आपसे मिलना चाहता है, बड़ा एजिटेटेड है। तो मैंने कहा इसे छोड़ दीजिए, अंदर आया। वो मेरे पास आया तो मेरे ख्याल में 18 साल का 17 साल का लड़का था। वो मेरे पास आया, मेरे कमरे में बैठा, तो इससे पहले वो कुछ कहता या मैं उससे पूछता, उसने कहा मुझे खुदकुशी करनी है। सिंपली यही बात है कि मुझे खुदकुशी करनी है। मैंने कहा क्यों खुदकुशी करनी है, तो मेरे पास किस लिए आए? कहा आप रेडियो पे बोलते हैं ना नौजवान बहुत कुछ कर सकते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते हैं, हमारी कहीं नहीं चलती है, इसलिए बेहतर है मैं खुदकुशी करूं। तो फिर थोड़ी सी बात हुई, उसे पता चला कि उसके वालिद ने इंजीनियरिंग की थी, नौकरी नहीं मिली थी, कहीं प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में काम कर रहे थे और बाप चाहता था बेटा इंजीनियरिंग करे। मसला यही था। उसने कहा मैं नहीं करूंगा, मैंने बाप का हाल देखा है, मैं खुदकुशी करूंगा। उससे मैंने बात की तो मैंने कहा मैं आपको एक आदमी से मिलवाऊंगा, मिलेंगे उससे, उनसे बात करेंगे आप? तो कहा कुछ देर के बाद, मनाने के बाद कहा ठीक है। तो मैंने मदहोश साहब का एड्रेस दे दिया, उनको फोन नंबर दे दिया और कहा कि कल इनसे मिलने जाना। और मदहोश साहब को यहाँ से फोन किया कि एक लड़का मेरे पास आया था, उसकी ये कंडीशन थी, तो इससे आप बात करें। तो मदहोश साहब ने कहा ठीक है, मैं ये नहीं इंप्रेशन दूंगा कि आपने मुझे उसकी लाइफ हिस्ट्री बताई है, मैं उससे पूछूंगा। और देखते देखते उसके बाद जो मदहोश साहब मुझे मिले 1 महीने में, तो फिर मदहोश साहब ने कहा वो नॉर्मल हो गया है लड़का, और अब वो ऐसी कोई नहीं कर रहा है कोशिश कि मैं खुदकुशी करूंगा। ये मैंने पहलू इसलिए बताया कि हम कहते हैं कि ये क्लास में पढ़ाते थे, ये कमिटीज के मेंबर हैं, ये वो हैं, वो खिदमत अलग है, ये खिदमत यूनिक है जो ये कर रहे हैं। ये लोगों को के साथ काउंसलिंग जो ये कर रहे हैं और काउंसलिंग से कितने लोगों को फायदा पहुंच रहा है, मदद हो रही है, ये एक खास एस्पेक्ट है इनकी लाइफ का, जिसके बारे में कम लोग जानते हैं और जिसके मामले में तशरीह भी नहीं करते हैं। और मगर लोग जिनको फायदा पहुंचाना है वो इन तक पहुंच जाते हैं और इनसे बात हो जाती है उनकी। और जो इनके पास अपना आइडिया होता है, वो जो अंग्रेजी में कहते हैं इल्यूसिडेशन ऑफ द आइडिया, आइडिया डिस्क्राइब करने का इनको बहुत अच्छा आर्ट है। बड़े बेहतरीन ब्रॉडकास्टर हैं हमारी सेंस में। जब ये रेडियो आते हैं, प्रोग्राम करते हैं, तो बड़ी अच्छे अंदाज में हर बात समझा देते हैं। और आजकल जब हम प्रोग्राम करते हैं तो हमारा सिलसिला ऐसा है कि साथ ही में हमें मेल आते रहते हैं लोगों के, इसमें कुछ लेट होने का मसला नहीं है। प्रोग्राम जारी है, इनसे बात हो रही है, लोग मेल कर रहे हैं, ये क्या बोल रहे हैं, इनसे क्या पूछना है। तो उसके लिए आदमी एक प्रॉम्प्ट भी चाहिए, एक अच्छा आदमी चाहिए जो बात कर सके। और अगर आप बात सही नहीं कर सके तो मेल आता है, ये क्या बोल रहा है, हमें नहीं समझ आया, ये गलत बात है। तो ऐसे में पूरा उतरना किसी प्रोग्राम में या तकाज़ों पे इनको बहुत बेहतर आता है।
اور میں نے پہلے کہا کہ آپ کوئی بھی بات کریں غصہ نہیں آتا ہے, اینالائز کرتے ہیں, بڑا اینالیٹیکل مائنڈ ہے, بڑی انڈرسٹینڈنگ ان کی بہت اچھی ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ کبھی بھی کسی نے ان کو اپروچ کیا, کوئی اسٹوڈنٹ بھی ہو, کوئی بات کرنے کے لیے, یہ کسی کانفرنس میں تھے, میٹنگ میں تھے, وہاں بھی ملاقاتیں ہوئی, تو ان نے اس کو نہیں کہا جاؤ میں بزی ہوں, کہا تھوڑی دیر ویٹ کرو میں بات کروں گا. اور میں پھر سے ایک مرتبہ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں ریڈیو کی جانب سے, اکیڈمی کی جانب سے, کہ آپ نے ہماری دعوت قبول کی, اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس میں آپ کے بارے میں بات ہو, اور یہ بھی جاننے چاہیں گے کہ یہ مدہوش کب ہوئے اور کیسے بنے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ سید ہمایوں قیصر صاحب آپ کا. اور اب مدہوش صاحب کی کہانی, مدہوش صاحب کی زبانی. اس کے بعد اگر کسی نے کوئی سوال پوچھنا ہوگا تو وہ مہربانی کر کے ڈائس پر آ کر کے سوال پوچھ سکتے. میں اپنی زندگی کے بارے میں تھوڑا سا یہ بتانا چاہوں گا کہ وہ سب شخصیات جن لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ میرے بننے میں, میری تعمیر میں جن کا حصہ ہے, ان میں وہ لوگ ہیں جو ٹیچنگ سے کنیکٹڈ ہیں, اور وہ لوگ ہیں جو نان ٹیچرز ہیں, نان ٹیچنگ کے ساتھ کنسرن رکھتے. ٹیچنگ میں جو ہے, میری پرائمری اسکول میں ایک ٹیچر صاحب تھے, اللہ ان کو مغفرت کریں, اس وقت نہیں ہے, تو ان کا یہ کنٹریبیوشن تھا کہ میں نے 5ویں جماعت میں پہلی نظم لکھی, مکفہ, اور وہ نظم جو تھی وہ ہسٹری کے کتاب میں نے رکھی, اور ہسٹری کی کتاب ان دنوں وہ ہماری کہانی ہوا کرتی تھی سر, تو اس میں وہ تھی. اور صبح جب میں گیا کلاس میں تو میرے استاد نے کہا کہ آپ اٹھو, کوئی کسی سوال کا جواب کتاب سے پڑھو. جب میں نے کتاب کھولی تو وہاں سے وہ کاغذ کے پرچے نیچے گر گئے, ریڈ انک میں یہ لکھا. تو انہوں نے وہ پرچے اٹھائے اور پڑھنا شروع کیا. اس میں وہ جو ٹیچرز ہیں اس سکول کے, پرائمری سکول کے, ان کے بارے میں لکھا تھا. ایک طرح کی وہ لوگ, کیونکہ ان دنوں زیادہ تنخواہ وغیرہ ان کو ملتی نہیں تھی, تو وہ گھر سے ستو وغیرہ لاتے تھے, ستو, تو وہ چائے میں ڈالتے تھے ایسے. تو میں نے ایک طفلانہ حرکت کر کے اسی پہ لکھی تھی وہ, اور انہوں نے سمجھے تو بہت غلط بات انہوں نے کی ہے. تو انہوں نے مجھے صبح مارننگ میں اسمبلی میں پنشمنٹ دلائی کہ یہ آپ نے. تو میں اپنے اس آرٹ سے ڈرنے لگا, اور میں یہ اس لیے میں ان کا شکر گزار ہوں کہ اگر میں اس آرٹ سے ڈرتا نہیں تو میں آج بہت بڑا آرٹسٹ ہوتا, شاعر بن جاتا, لیکن ایجوکیشن کے ساتھ تعلق نہ رہتا. شاعر ضرور بنتا, بہت بڑا شاعر, لیکن اس کے ساتھ نہیں. تو ہوا, تو ان کا کنٹریبیوشن ہے, اللہ ان کو مغفرت کرے. اس کے بعد جو ہے ٹیچرز میں بھی ایک اور بھی ہے, اس کا بھی اسی طرح کا کنٹریبیوشن ہے. وہ ہمارے پرنسپل تھے ہائر سیکنڈری میں. اس زمانے میں میں نے اپنے ساتھ لگ بھگ 14 والنٹیئرز کو رکھا تھا, جس میں ایک بڑا نام ہے ان کا بشیر دادا کا, اور ان کے بڑے بھائی صاحب نذیر دادا, اور ایک حسین خاکی صاحب. ان کی ایک وہ بنائی تھی ٹیم, اور اس ٹیم میں میں ڈرامہ لکھتا. ہمارے پاس سر ہمال نائگرائے اور وہ گلریز, اس کے جو ان کی جو تخلیق ہوئی وہ تو شعر میں ہے. تو میں نے ان کا ڈائلاگ تیار کیا ڈرامہ کی خاطر. تو ڈرامہ ہم نے اس اسکول میں جہاں میں پڑھتا تھا وہاں ہوا ڈرامہ, اور اس کے جو ڈائریکٹر تھے وہ ایم ایل گوجا صاحب, پی ایل گوجا کے بڑے بھائی, اور وہ میری ٹیچر بھی تھی, سائنس کی پروفیسر, بٹ ہی واز ایک ونڈرفل ڈائریکٹر. تو اس نے ڈائریکٹ کیا اس ڈرامہ کو, اور بہت شہرت ہوئی. میں اپنے گاؤں میں کافی مشہور ہوا, بہت زیادہ, کہ یہ مدہوش صاحب نے کتنا بڑا کمال کیا, ڈرامہ بنا. اس کے بعد مجھے مدہوش صاحب نہیں ہوتے, نہیں تب نہیں تھا, ادھر کے نہیں مانے. تو جناب ہوا یہ کہ اس کے بعد مجھے بہت انسپریشن ملی, اور خوشی بھی ہوئی, انکریجمنٹ بھی ہوئی. میں نے ایک اور ڈرامہ وہ گلریز, اس کے ڈائلاگز لکھنا شروع کیے, اور پھر وہ اپنے طور پہ ہم نے وہ کیا اس میں الگ سے. یہ سب لوگ جو میرے پاس ایکٹرز تھے تو یہ ایکٹ کرنے لگے, اور ڈی سی صاحب بڑے اس وقت دل نواز تھے, اچھے تھے. انہوں نے کہا آپ ڈی سی آفس کو یوز کرو اور ٹاؤن ہال کو یوز کرو. ہو گیا. اس وقت میں 10th میں پڑھ رہا تھا. تو اس میں ہوا یہ کہ جب وہاں کے پرنسپل نے یہ سنا, کہا تو یہ تو پہلے نہیں مدہوش کا تخلص آیا تھا, کیونکہ ہیڈ ماسٹر نے کہا کہ یہ مدہوش صاحب جو ہیں یہ بدماش صاحب ہیں, یہ ایسے. اور اس میں ہوا یہ جو میرے 14 کے وی ویر گیون ایگزٹ فرام اسکول, ٹوٹلی ایکسپٹ. کہا تو پورے اسکول کو برباد کر کے رکھے گا, تو یہ کیا ڈرامہ بازی کرتا ہے وہ کرتا. حالانکہ ان کے اسکول کو میں نے 3000 روپے, اس زمانے میں 3000 بہت بڑی رقم ہوتی ہے, ان کو دے دیا تھا لاکھ کی ٹکٹ کے ذریعے سے. اب اور 3000 ہمیں آتے, ہم جو باقی بچے وغیرہ آتے.
तो उसने भी 250 बच्चों के सामने मुझे उठाया। उन दिनों सर उनको वो टिकटिकी बोलते थे, तो उसमें चढ़ाया, एक मोटे फ्रांड लड़का था, तो उसके ऊपर मुझे चढ़ाया था पीछे से लाठी लगा। मैं जुर्म किया, मैंने कहा मैंने शायरी जुर्म की, मैंने ड्रामा लिखा वो जुर्म किया, ये जुर्म है, ये जराइम है यहाँ, और ज्यादा समझ मेरे पास थी भी नहीं। मैंने कहा ये भी जुर्म में शुमार है, तो उससे भी थोड़ा डिस्करेजमेंट हुआ, लेकिन एनकरेजिंग टुवर्ड फाइंडिंग आउट न्यू डायरेक्शन एंड टारगेट इन लाइफ। मैंने कहा शायद मैं अगर ऐसे करता रहा, सुखनवर बनता रहा और लिखाड़ी बनता रहा, तो ये लोग मुझे जिंदा रहने नहीं देंगे। तो गनीमत यह है कि अपने लिए एक टारगेट हासिल करो। तो दैट टारगेट वाज एक्सेलेंस इन एजुकेशन। उसके लिए काफी कोशिश की। उसके बाद मैं जब कॉलेज गया तो अल्लाह उनको भी मग़फ़िरत करे, स्वर्ग नसीब करे, प्रोफेसर एस एन ठुसो वो थे प्रिंसिपल वहां की। और वो एस एन ठुसो बताएं कि वो ही वाज आवर इंग्लिश टीचर, वो अंग्रेजी क्या पढ़ा, उनकी शानदार चीज और उनकी अपनी लाइफ जो है, मैं ये समझता हूं कि मैंने आज तक कभी भी कोई ऐसा इंप्रेशन नहीं लिया लाइफ से जितना एस एन ठुसो से। वो gave the milk that was torn, that paid the malt, that in the Jacob's house, and this is the house that Jack. और ये इतनी लंबी है और इतनी मजेदार है। ये कमाल था उनका, मेरा कमाल नहीं था, लेकिन उनका हर बच्चे से वो देखिए। फिर हमने एक बार उस वजह से कोई भी बच्चा उनकी आंख के साथ आंख नहीं मिला सकता था, इतना कि डिसिप्लिन आदमी, दस्तार ऊपर बंधा हुआ है, यहाँ टाई लगी है और बहुत साफ शफाफ टीचर। तो कहा सर, मैंने कहा सर ये जो आपने नज़्में पढ़वाई हैं ये क्यों पढ़ाते हैं, आपको क्या जरूरत है इसकी? सर हमें एग्जाम के साथ इसका कोई कनेक्टिविटी नहीं है सर। कहा डोंट नो दिस राइम एंड दिस लर्निंग sharpens your mind, opens your windows of your mind to the world and world around. तो कितना शार्प माइंड आपका हो जाएगा, then the knowledge that you would like to receive, that would directly come and go into the strange channels of your mind. So do it. तो अब तक वही इंप्रेशन है, कोई टीचर निकला ही नहीं है। फिर सर हम वहां से चले उधर एसपी कॉलेज में। अल्हम्दुलिल्लाह एसपी कॉलेज में भी ऐसे लोग मिले, टीचर्स, खुसूसन एक टीचर का नाम लूंगा मैं, शायद आपने भी पढ़ा उनसे, प्रोफेसर सत्यभूषण। क्या बताऊं सर, मतलब हैट ऑफ। प्रोफेसर सत्यभूषण का क्लास में आना, और उस वक्त जब वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करते थे, आई एम प्रोफेसर सत्यभूषण, 3rd क्लास मास्टर्स इन पॉलिटिकल साइंस है जी, 3rd क्लास मास्टर फ्रॉम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। कहा मैं सदर पहन के और वो लगा के जाता था वहां कमीज शलवार, और वो सदर वगैरह तो किया, तो आई एम दैट टाइप ऑफ पर्सन। और ऐसा लगा कि ये इस हालत से हमें एनकरेजमेंट हुई। मैंने कहा मैं तो 2nd क्लास हूँ, तो मुझे ये नहीं मालूम था। ही वॉज एन अनअस्यूमिंग पर्सनैलिटी। वो अपने आपको ऐसा दिखाता, मैं उनके साथ बात करने के बाद पता चलता था कि मैं कितना तिफलाना हरकत करता हूँ, इस तरह की हैसियत के साथ, इस हस्ती के साथ ऐसी बात करते। और उनका ये कहना था कि जितने भी बच्चे लोग संडे को भी एसपी कॉलेज के हॉल में आना चाहते हैं मेरे साथ इंटरेक्ट करने की खातिर, प्लीज कम, यू आर मोस्ट वेलकम। जब बीए कंप्लीट हुआ मेरा, तो उस वक्त तक तो पूरा पक्का मेरी दाढ़ी भी आई थी सर, पूरा हो गया था, तो काली दाढ़ी वगैरह। जाके जब अलीगढ़ गया तो मैंने कहा ना रुखसती होना शुरू हुई। जब मैं अलीगढ़ हुआ तो जनाब जफर अहमद सिद्दीकी, who was professor and head department of philosophy, उन दिनों में चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट थे। मैंने साइकोलॉजी में जो एडमिशन लिया, उसमें एक पेपर मैंने लिया, स्पेशल पेपर स्टैटिस्टिक्स का। तो स्टैटिस्टिक्स अवेलेबल नहीं था साइकोलॉजी में, वो था स्टैटिस्टिक्स वाले डिपार्टमेंट। सो वो मैं वहां जाता था 4 क्रेडिट हासिल करने की खातिर, और 4 क्रेडिट और मुझे जनरल डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन फॉर स्पेशल एजुकेशन इन पर्सनैलिटी साइकोलॉजी, वो भी अवेलेबल नहीं था। लेकिन जफर अहमद सिद्दीकी जो है, जो हेड थे हेड उसके फिलॉसफी के, और उनके साथ साथ ख्वाजा जमाल साहब जो थे वो पढ़ाते थे। जब उन्होंने पढ़ाना शुरू किया तो आई स्टार्टेड मेकिंग ए क्रिटिक ऑफ द रिलीजियस बिलीफ ऑफ माई सेल्फ। जो मेरा मजहबी बिलीफ था उसमें,
اس کو میں نے کرٹیک کرنا شروع کیا، ان کی صحبت ملنا، اور ان کی صحبت کا ایک فائدہ یہ بھی تھا کہ کئی اچھی کتابیں میرے نظر سے گزری اور ان سے پڑھا. تو لیکن ایسا ہوا کہ جب ایک چینج آتی ہے، انقلاب آتا ہے علم کے سے، تو اب تھوڑا ڈیویشن شروع ہوا. تو ڈیویشن کیا یہ ہے کہ میں ان اداروں سے نکل گیا جن کے ساتھ میری وابستگی تھی. نئی سوچ ایک آ گئی کہ کرنا کیا ہے، اور وہ کرنا کیا ہے اس میں میری پریپریشن تھی ان مائی اون سبجیکٹ، اور اون سبجیکٹ تھا دیٹ واز مائی سائیکالوجی. تو اس کے ایک چیز کے ساتھ ان کی کانسیپٹس کے ساتھ الجھا میں ایسے کہ ان کو سمجھا ٹھیک طرح سے. اور پھر میرے ساتھ جو تھا پرابلم کی ڈاکٹر وہاں تھے خان صاحب، نصیر الدین خان، تو ان سے میرا شوق تھا کہ میں پی ایچ ڈی ان کے ساتھ کروں. کافی میں نے ان کو چاہا تھا. ہی واز ٹیچنگ اس ایکسپیریمنٹل سائیکالوجی. تو میں نے سوچا تھا میں نے کہا صاحب ان کے پاس گیا، کہا سر پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں. کہا میرے پاس ٹائم نہیں ہے، دوسرا میرے پاس جگہ بھی نہیں ہے. جاؤ پڑھو، ابھی جاؤ پڑھو اس کے بعد آؤ. پھر میں 7 سال کے بعد علی گڑھ پھر گیا. شوق یہی تھا کہ ان کے ساتھ مجھے پی ایچ ڈی کرنا. 7 سال کے بعد جب میں نے ان سے کہا سر، کہا ارے آپ، میں نے کہا سر میں نے انتظار آپ کے لیے. کہا ہو گیا، مگر ایک شرط ہے کہ 18 منتھس کے اندر آپ پی ایچ ڈی اور ایم فل پورا کرو گے، محنت آپ کو کرنی ہے. میں نے کہا میں کروں گا سر. تو انہیں لگا دیا اور میں نے شروع کیا. ایک ان کے تھے ساتھی وہاں قمر صاحب، ان کو کہا ان کا یہ دیکھا کیجیے کام. ہو گیا 18 منتھس کے اندر بوتھ ایم فل اینڈ پی ایچ ڈی. دیٹ واز ریئلی ریمارکیبل. اور کیونکہ کام بھی بڑا اچھا تھا سائیکالوجی میں، اس پہ پی ایچ ڈی کا کام. تو ہو گیا سر. اور وہاں سے آیا علی گڑھ سے اور یہاں واپس آ کے اب آپ کو جاب دیکھنا ہے. تو جاب کہاں ملے گا؟ اسکول میں سائیکالوجی نہیں ہے، کالج میں سائیکالوجی نہیں ہے، یونیورسٹی میں سائیکالوجی نہیں ہے، کہیں بھی سائیکالوجی نہیں ہے. کچھ رستہ نکلا مس محمود سے ملنے کا، اور مس محمود جو تھی انہوں نے صادق صاحب تھے چیف منسٹر، ان کے پاس انہوں نے مجھے بھیجا. صادق صاحب نے کہا کہاں ہے جگہ جہاں ہم آپ کو لگائیں گے؟ آپ دکھاؤ جگہ، میں لگا دوں گا، کوئی پرابلم. میں نے کہا میری جگہ ہی نہیں کہیں. تو سائیکالوجی مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ مجھے عمر بھر آپ جگہ ملے گی، جو اس وقت مجھے جگہ نہیں ہے. یہ شاید میں اب تک جو اس کے ساتھ جڑا ہوا کوئی ریٹائرڈ بندہ جڑا نہیں ہے. صرف 5 جن کا سنگ ریٹائر کانگا سا سکسان 5 جن گئے مکشیم 15 وري ریٹائر گمٹس اخ برونز تشن میں یالا اخ برونز نے یہ جب آ گئے ہم یہاں تو جگہ نہیں تو مجھے لگایا گیا یہاں اسٹیٹ انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن میں. سب پہلے تو میں ذکر کروں گا وہ میں نان ٹیچنگ ہے لیکن اس وقت ریفرنس کے طور پہ محمد یوسف ٹینک اللہ ان کو حاصل بہت عمر دے اور اپنے سائے میں رکھے اور شمی محمد شمی چونکہ میں اخبار میں لکھتا تھا تو آئی اسٹارٹڈ مائی کیریئر ایز اے جرنلسٹ. تو اخبار میں لکھنا آفتاب میں تو خواجہ صاحب نے کہا خواجہ سناوالا بٹ نے شمیم صاحب کو کہا کہ یہ جو آ گیا لڑکا نیا یہ لکھنے والا اچھا ہے اس کے لیے کارڈ وارڈ بنائیں گے وہ کریں گے. شمیم صاحب میرے ساتھ لگے. محمد یوسف ٹینک نے کہا تو آپ تو ایجوکیشن میں جانے والے ہو. میں آپ کو انہیں میرا ہاتھ پکڑا سر اور لیا دینا ناتھ نادم کے پاس. دینا ناتھ نادم واز جوائنٹ ڈائریکٹر آف ایڈلٹ ایجوکیشن دوز ڈیز سوشل ایجوکیشن اس طرح ہونا وہیں سے ہونا ایڈلٹ. تو نادم نے کہا ہاں ٹھیک ہے میں مدد کروں گا جب کوئی جگہ آئے گی کل. وہ جگہ آئی نہیں کبھی. پھر شمیوان شمی نے جانکی ناتھ جتشی جو اس وقت ڈائریکٹر انفارمیشن تھے اور یہ سر تو اس کے تھے تو انہوں ان کو کہا جانکی ناتھ جتشی میں نے ایک لڑکا دیکھا قابل ہے وہ یہ سب اس کو لگا دو. تو دوسرے دن میرے پاس آرڈر آ گیا کہ آپ لگ گئی ہے. تو وہاں بزرگ اللہ ان کو جنت نصیب کریں میر غلام نصری نازکی صاحب جو تھے وہ چیف ایڈیٹر تھے اور اختر محی الدین صاحب لگے تھے. یہ سب وہاں تھے. تو ایک محفل تھی ایک انجمن تھی ایسے ستاروں کی جن کی چمک دمک روشنی کبھی ختم نہ ہونے والی ہے. نازکی صاحب کے ساتھ میر غلام نصری نازکی صاحب کے ساتھ بیٹھ کے اتنا ہی نہیں کہ آپ کو علم ملے گا آپ کو ہیومر ملے گا اور ہیومر اتنا ملے گا آپ کو کہ اس میں ایک ایجوکیشن ہوگی جو انتھک ایجوکیشن ہے جو کبھی نہ مٹنے والی ایجوکیشن ہے. اس کے فوراً بعد یہاں یہ اب میں 70s کی بات کروں. اس کے بعد ہوا یہ کہ
مرزا محمد اکذب جو میری اس میں تھے ہمسائیگی میں, تو انہوں نے مجھے آدمی بھیجا کہ آپ آ جاؤ. تو مرزا صاحب کے پاس گیا, بیگ صاحب کے پاس گیا. بیگ صاحب نے کہا دیکھو میں آپ کو سیاست کے لیے تیار کر رہا ہوں. اور اس وقت ایک پرسنالٹی کارڈ تھا, کوچک برادران جو تھے وہ آتے تھے سامنے. مرزا صاحب کا خیال یہ تھا کہ اب کوچک برادران کا زمانہ گیا, اب نئے لوگوں کو لائیں گے. اور یہ کہ میرا کہا بھی اب ینگ ہو آپ آ جاؤ اس میں. کافی سمجھایا, میرے خیال میں 10-15 روز جاتا, میں روز ان کے پاس جاتا تھا. اس کے بعد وہ جب خود گئے اس کے فوراً بعد 7 دن میں ڈاکٹر مرزا اشرف بیگ میرے گھر آ گئے. اور جب میرے گھر آئے انہیں کہا یہ فارم ہے, اس پہ دستخط کر لیجیے, باقی ہم کام کریں گے. شمیم محمد شمیم سری نگر سے اٹھیں گے, آپ اننت ناگ سے اٹھیں گے پارلیمنٹ کی خاطر. میں نے کہا میں نے اس سے پہلے بھی بیگ صاحب کو عرض کی اور اس وقت بھی آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ میں نے اپنا ڈائریکشن پایا ہے, میں نے اپنا جاب پایا ہے, میں ایجوکیشن کے لیے ہوں. ایکچولی یو نیڈ لیڈرز, ویدر لیڈر ان ایجوکیشن اور ان پالیٹکس. آپ پالیٹکس میں چلے جائیں, میں ایجوکیشن میں رہوں گا, مجھے بڑا مزہ آئے گا ایجوکیشن میں رہنے میں. بیگ صاحب نے مان لیا, پھر نہیں ہو سکا. اس کے بعد ایس آئی میں جو جونیئر ریسرچ اسسٹنٹ میں تھا وہاں لکیلی بیگم آغا اشرف علی, صوفیہ اشرف مرحوم مغفور, وہ کام کرتے تھے. ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ہوا اور ملا. اور اس وقت لہروال, محمد امین لہروال ہو ریٹائرڈ ایز چیف ایجوکیشن سیکرٹری, تو وہ بھی تھے. انہوں نے دیکھا کہ یہ لڑکا ہے قابل. صوفیہ جی نے اپنے ہسبینڈ پروفیسر آغا اشرف کے ساتھ بات کی کہ ہمارے اس ڈپارٹمنٹ میں ایک لڑکا ہے, ہمیں لگ رہا ہے ہی از ڈفرنٹلی اے ڈفرنٹ پرسن آل ٹوگیدر. انہوں نے کہا ان کو کل لاؤ وہاں بریک فاسٹ پہ. میں بریک فاسٹ پہ گیا, آغا صاحب نے دیکھا, کہا آپ کو تو ایس آئی میں کام نہیں کرنا ہے. میں نے کہا مجھے کہاں کام کرنا, کہیں کچھ نہیں. کہا یونیورسٹی میں کام. میں نے کہا میرے پاس سائیکالوجی میں کریٹ کروں گا. یہ آپ کیا کہہ رہے ہو یونیورسٹی میں؟ تو جناب میں دوسرے دن کہا کل آنا آپ جوائن کریں گے. کل میں گیا تو وہ مجھے ہاتھ پکڑ کے گئے. ایک تھے وہاں ڈپٹی رجسٹرار پیرزادہ حسن صاحب. پیرزادہ کے پاس کہا آغا صاحب, پیرزادہ صاحب تم سے یہ ٹیچر کو کچھ یہ لگا یہ کیا رول دس یت مز ڈپارٹمنٹس میں ٹیچر ترے لاگن تک مز گھس ماسٹرس آسن. دس بہت چلاوان ایجوکیشن گو یمس گھس آسن ایجوکیشن مز ماسٹرس. یم شہید میں ما بچان ماسٹرس ڈگری کہیں ایجوکیشن سائیکل دراو ژاو وائس چانسلرس. وائس چانسلر رضی الدین, تو تمس ون رضی الدین صاحب یہ جو ہے یہ لڑکا یہ بہت قابل ہے. تو کہا آپ مدد کرنا, کہا ہاں اس کو میں لیکچر لگا دوں گا اپنے اس میں کنٹریکچوئل. کہا اس کا ڈگری وغیرہ, کہا سر ہی از ڈپلومیٹ ایسوسیٹ ان گائیڈنس کاؤنسلنگ اینڈ ایجوکیشن سائیکالوجی. آغا صاحب کا تو ریٹ اپنا ہوتا, یعنی ایسے اس کو بکلاہٹ میں پیدا کیا کہ وہ سمجھا یہ نہیں ہے کیا کہہ رہا ہے, ماں اس خبر کو بلائے پتہ کہ ہم باہر یہ ایسوسیٹ ڈپلومیٹ سائیکالوجی کاؤنسل. ہائی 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 جناب لگائی. تو جناب پروپوزل بنایا آغا صاحب نے, تو میں لگ گیا. جب میں یونیورسٹی میں لگا مجھے اسٹیٹسٹکس پڑھانے کو دیا گیا اور سائیکالوجی پڑھانے, تو پڑھا. تو میں یہ بچے میں نے جب پڑھانا شروع کیا تو بڑے خوش ہوئے سب. یہ آغا صاحب صاحب نے خبریں تھی زندگی گۄڈنِچ چیز کتھ یۄس تٔمۍ کٔر, أمۍ ٲس تُج اتھ منٛز ٲسۍ 6 کورِ 3 ٲسۍ کُلۍ بچہِ 6 کورِ, یِم 6 کورِ تھٲے أمِس. أمِس کیٛاہ اوس خبر یہِ آو دریش ہیوٚت. یہ بنوونس بہٕ لۄکُٹ مۄکُٹ کورِ مول. تِم 6 ڈِزرٹیشن وغیرہ گوٚو شروع لیکھُن ووکھُن اتہِ پکان. تہٕ وۄنۍ چھُ گژھان یہِ ؤری ختم. کمال حظ چھُ مطلب دوز پیپل ہو میک ہم آو ؤری چھُ تیار گژھان تہٕ روٗلٕز چھِ سٲری زانان. ییٚتٮ۪ن چھِ آفیسر اَسہِ بِہِتھ یِم تہِ زانان ٹھیٖک پٲٹھۍ. وندٕ ییٚلہِ آو وندس چھِنہٕ تۄہہِ پتہٕ دِوان پونٛسہٕ کینٛہہ, تتھ چھُ آسان بنٛد سُہ چھُ. میں نے سر اب تو میرا وہ ہو گیا ختم. کہا ختم نہیں گو کہ جناب پونس دن دن کر ٹھہر سا. آ گوس مارچس مز بہت ست رجسٹرار صاحب لگون تک رجسٹر. یہ دروازہ تراوان ات سی آگ صاحب, یہ تراوان کھورس ڈک تگا تھوتہ گھان أمس خبر آگ صاحب آو صاحبس. تمن دس جناب محمد امین چشتی صاحب یہ رجسٹرار. دپن چشتی صاحب دس ہے یمس دیو تھی وندک تنخواہ. دس جناب رولے نش. دس بناو سا رول.
बना और ये तनख्वाह दो माना ही दिन तनख्वाह रोज तो करे डिपार्टमेंट बन ऐसा भी कहा था सब करे डिपार्टमेंट बन अगर न तनख्वाह दिए दिमोस तनख्वाह दितुक तनख्वाह तो वन क्या वो मोकल कंट्रेक्चुअल वरी थी अम पे आग सब छट वट कर युगस लगन मोन प्रोफेसर CL Vishnu सह सोजन टीचर एक्सचेंज प्रोग्राम मज 10 वन येल यूनिवर्सिटी अमेरिका गो सह तो बह थोनस ये अम सद जाय पकान पर्नावान तो गसान बहुत दो दह पॉपुलर तक बहुत मेहनत करान सटा पर्नावान जान पे रोजान ज्यादा यानी त्यूटा में हालत गमत कि घरिक मे वन मैं सुबह नेरान जनाब दपान दिखना आज चपर से दरवाज खोलना गोमुत क्या हकीकत ये बह तो वातान कैंपस मज तुम तांत्रे साहब डायरेक्टर लाइफ एजुकेशन या एडल्ट एजुकेशन सह नेरान तम साथ मिसवाह कर तो बीस तवलिया यपरी बस नौकरी करने ये दिस थिंग पेड मी ट्रेमेंडसली कंसे ओतर तान खबर यह गामुक मे दुत जहन इम्प्रेशन बह चलुसी ना गाम मगर थोड़ा सा सदर लजीज बूद हिकायत तवील तर गुफ्ते कहानी बड़ी मजेदार है इसलिए मैंने भी खींच लिया अच्छी तरह से। मैं सोचता हूं कि आप दोस्तों से गुजारिश करूं कि इन्होंने जितना अपनी किताबें जिंदगी थी वो आपके सामने हरफ हरफ रख दी, सफा सफा नहीं हरफ हरफ रख दी। और ये सब औराक़ परेशान नहीं है, एक मंजब्त किताब है, एक वेल एडिटेड एंड वेल कंपाइल्ड बुक इज लाइफ। तो ये मौका हम गनीमत जाने क्योंकि इनके पास कवा भी है, कोई मुजमहिल चीज हुई नहीं है अभी, और दिमाग भी माशाअल्लाह पूरी तरह सलामत है और जबान पर भी पूरा काबू है। तो और मैं चाहता हूं कि इनसे सवाल की बौछार कीजिए। बच्चे की नफ्सियात पे इतनी बौछार है कि आपको इतनी % लेनी है तभी आप अच्छे बच्चे हो। बाकी बच्चे की शख्सियत के जो दूसरे हिस्से हैं वो खातिर में नहीं लाते, उनकी तरफ कोई तवज्जो ही नहीं जाती। ले दे के कौमी सतह पे एक बार जो होता है कि भाई जिसने बहादुरी अंजाम दी बच्चे उसको इनाम, उसमें कंपटीशन होता है, सारे बच्चे नहीं आएंगे। क्वेश्चन इज वेरी वेल टेकन और आजकल ये बड़ा बर्निंग प्रॉब्लम है। परवेज साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने सवाल किया। वैसे मैं बातें करता रहा तो रेडियो हो या टेलीविजन हो या लिखाई हो कुछ भी हो तो करता रहा तो कोई पूछता भी नहीं, लिखा तो लिखा इसमें हो गया था। अब आपने सवाल किया तो इस तरह की महफिलें मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूं हुमायूं कि इस तरह की महफिलें करने से कम पब्लिक रिस्पांस आपके पास है, एक रिएक्शन आपके पास आ रहा है। यू हैव टू रिएक्ट टू द क्वेरी दैट ही इज मेकिंग। इन्होंने ये बात करी है कि इस वक्त का जमाना ऐसा चला है जिसमें लोग नंबर गेम में फंसे हुए हैं, और जिस वक्त पेरेंट्स नंबर गेम में लगे हों कि आपके पास 80% मार्क्स लाना लाजमी है, 90% मार्क्स लाना लाजमी है, तो बच्चा मार्क्स की खातिर काम कर रहा है, लाइफ की खातिर काम नहीं कर रहा है। आपके स्कूल में मार्क्स के लिए और एग्जाम के लिए तैयारी की जाती है, लाइफ के लिए कोई तैयारी नहीं, कोई लाइफ स्किल्स कहीं भी मुतारिफ नहीं हो रही है। आपके एजुकेशन के साथ कोई नहीं ये होता तो ये कारोबारी शक्ल नल इख्तियार कर लेता, क्योंकि आजकल के वालिदैन समझते हैं एजुकेशन इज एन इन्वेस्टमेंट। व्हेन यू टेक इट एज इन्वेस्टमेंट देन यू वुड बी एक्सपेक्टिंग डिविडेंड आल्सो। जाहिर बात है, अब ये इन्वेस्टमेंट उसे आना चाहिए आपको मार्जिन, तो मार्जिन आप उस बच्चे को बेचारे को जिसको सिट्रस के अंदर लगाते हैं। दूसरी बात हुई उसमें मैं उसमें कमेटी का मेंबर था, तो हमने इंसिस्ट किया बोर्ड को, उनकी काउंसिल में भी कि ग्रेड्स शुरू करें। जनाब ये एक पब्लिक वॉइस बननी चाहिए परवेज, तो ये बननी चाहिए पब्लिक वॉइस। जब मैंने उधर बोर्ड में ये इंसिस्ट किया कि ग्रेड्स हो तो लोगों ने माना कि ग्रेड, क्योंकि अब थ्रू आउट इंटरनेशनली हमारे पास ये ग्रेड सिस्टम है। खुर्शीद कुरैशी साहब से मैं गुजारिश करता हूं कि वो सवाल पूछें अपना। कहते हैं कि सोहबते इल्मे किताबी खुशतरस्त, सोहबते मर्दाने खुर आदम गरस्त। आपकी ये जो मरंज और इल्मी शख्सियत हमारे सामने बराजमान है,
کیا یہ صحبت علم کتابی ہے یا صحبت مردان خور؟ ویسے دونوے تھی تو مگر میری زندگی مز ون بہ تھوڑا سا مے کریو سی تم ساری شخصیات یم زن ٹیچنگ ست وابستہ تھی بوزان کوشش ادس بیٚیہِ تِم شخصیات یم ات سۭتۍ وابستہ ٹیچنگ سۭتۍ کینٛہہ تمن منٛز چھُ اتھ یہِ مردانہِ ہور چھُ اتھ منٛز چھُ اکھ لگ اکھ چھِ یہِ کتھ مےٚ نِش وَنٕنۍ جناب ہمایون قیصر عبدالعزیز حاجنی یمو بنوس بہ ناور بہٕ ونو کیٛاہ گوٚو سپُد کینٛہہ یمن لیٹ 70s مز اوسُس بہٕ اَتہِ چھِ اَسہِ ہیلتھ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اتہِ یونیورسٹی منٛز ہیلتھ سینٹر بہٕ اوسُس ڈائریکٹر ایجوکیشن ووکیشنل گائیڈنس ییٚلہِ ہمایون صٲب آو یہِ اوس لۄکُٹ بچہٕ اکھ یہِ پکان أمِس مٲلۍ ییٚتہِ ٹھیلہٕ اتھ ٹھیلس منٛز ٹیپ رِکاڈ اتھس منٛز مایک یہ وچان یُس اتہِ بولان تٔمِس گژھان مایک ہیٚتھ برونٛہہ بہٕ چھُس بولان تہٕ آو مےٚ تِمن دۄہن خبر أمِس چھا وٕنکیٚس یاد کِنہٕ نہ أمِس باسیٚو تِمن دۄہ یِہوے یوت سُہ طوفان چلاوان تِم پروگرام مےٚ اتھ منٛز گوٚو یہِ اکھ واقعہٕ یہِ روٗد ہمایون صٲب یِتھ کٔٹھۍ کنیکٹ مےٚ سۭتۍ مےٚ تہِ گوٚو پتہٕ پانس مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ گُمان بہٕ چھُس بڑٕ گریٹ کیازِ یہِ چھُ مےٚ ونان بہٕ چھُس گریٹ ییٚمہِ سۭتۍ کٔرٕکھ تبدیٖلی اور کارگل بہٕ گوس لیہ مےٚ چھُ لیہ تہٕ بہٕ چھُس بِہِتھ پننس اتھ منٛز ہوٹلس منٛز بِہِتھ دین وٹ ہیپن کہ دو آدمی میرے پاس آئے ایک انہوں نے کہا ایک نے کہا محدین صاحب ہوں میں ایڈلٹ ایجوکیشن صاحب دوسرے نے کہا میں زین العابدین ہوں کسی کالج اسکول کا پرنسپل میں نے کہا کیسے آئے کہا سر گیسٹ آف دا ویک یہاں ایک پروگرام چل رہا ہے ریڈیو میں تو ہم نے آج آپ کو لیا میں نے کہا آپ کو میرا نام کس نے کہا ہمایون قیصر گوئی اکھ اتھ اس نے نان ٹیچنگ مس دوٚیِم اتھ عبدالعزیز حاجنی اکھ دۄہ چھُ سپدان یہِ عبدالعزیز حاجنی آو مےٚ نِش دوٚپُن وۄتھ حظ تھوٚد مےٚ اوس کوٚت دوٚپُن ماہر بناوتھ ماہر نفسیات أنۍ اوسُس بہٕ ڈل گیٹ تتیُک اکھ لۄکُٹ کمرہنا اکھ أتھۍ منٛز کیمرا ویمرا لٔگِتھ بیٚہنووُس کُرسی پٮ۪ٹھ تہٕ ون سا ایجوکیشن پٮ۪ٹھ دلیل چھُس بہٕ ایجوکیشن پٮ۪ٹھ دلیل ونان یہِ بناوان فلم اور ان کا ویژن بھی بڑا کافی اوپن تھا وائڈر تھا ہو گیا تو یہ گو یمن مز تمن انسانن مز یمن زن حس ہوش سان کٲم چھِ کران مگر تم انسان یمن اسہِ نیٚفیوٗ چھُ ییٚتٮ۪تھ ارشد حسین بابا تہِ بِہِتھ یہِ چھُ یمن مز یِم نہٕ میٲنۍ ٹیٖچر ٲس ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ انفلنس یُس میانہِ لایفہِ اوس سُہ اوس میانہِ بیٚنہِ ہُنٛد یۄس مےٚ زِٹھ بیٚنہِ ٲس ییٚمۍ بہٕ رُچھُس ییٚمۍ بہٕ ہیٚچھنووُس یۄس میانہِ خٲطرٕ کِتاب بازرٕ انان مٔلۍ پانہٕ ٲس ان پڑھ مےٚ نہٕ دوٚپُن ژٕ پر کِتاب بہٕ کرٕ یاد غزلہٕ سُہ اوسُس بہٕ تس نِش کران تٔتھۍ گرس منٛز ٲسۍ أسۍ کٲنٛسہِ چھا خبر کہِ ساوُتھ کشمیٖر یۄس یونیورسٹی کیمپس چھُ تمہِ بۄن چھُ لۄکُٹ ٹیٖلہ اکھ پہاڑی أتھۍ پہاڑ أتھۍ منٛز ٲسۍ اَسہِ مکان بنٲوِتھ اتی اوسُس بہٕ بیٚہوان اتہِ اوس گژھان تِمن دۄہن چوٗنٛکہِ بہٕ اوسُس زبردست بہٕ اوسُس جناب پران کِتاب مولانا محموٗد ہٕنٛز خطبات اکھ صفحہ یِتھُے یہِ مۄکلو مےٚ اکھ والیوٗم تمیُک پٔرِتھ بہٕ اوسُس گژھان ہنٛگتہٕ منٛگہٕ ٲسۍ مٔشیٖد منٛز تہٕ کران تقریٖر سُہ اوسُس سُہ کران لگاوان رٹ مولانا سُنٛد تہٕ کران تقریٖر امہِ تقریٖرو سۭتۍ گوٚوس بہٕ مشہوٗر بیٚیہِ لُکہٕ ہٕنٛدۍ تِم چیٖز أنِس بہٕ ہُتِس سۭتۍ پٲٹھۍ تیوٗتاہ مشہوٗر کتھٕے چھُ اچھا دۄیو لُکو ہیوٚک ووٚن یہِ ہسا چھُ موحد طوفانُک موحد لصب خان مرحوٗم مغفوٗر تِمو دۄہو اکھ تِہُنٛد اکھ سینٹینس گوٚمُت بڑٕ مشہوٗر اسلام آبادس منٛز نٮ۪ماز چھُ ژاٹہِ واجٮ۪ن ہٕنٛز کٲم کھوٚت مےٚ شرارت زبردست گوٚژھ أمۍ کیازِ ووٚن نٮ۪ماز چھِ ژاٹہِ واجٮ۪ن ہٕنٛز کٲم تتھ گوٚوس بہٕ سلس صٲبس دوٚپُن کیازِ آکھ یور زانہِ ہا نہٕ کینٛہہ بیٚیہِ مےٚ ووٚنُس جناب اچھا أمۍ کوٚر یِتھ کٔنۍ پٔتۍ کِنۍ تھکھ اتھ تِم سۄ ؤنوٕسی چھِ آسان منٛزٕ تمیُک مطلب چھُ آسان ؤلِو چاے أنِو تِہنٛدِس گرس منٛز اوس گُلشن مجیٖدُن مول گوٚو ییٚلس کار یہ وہ گُلہِ بکاولی چھِ ویلس کار تٔمۍ ووٚن دوٚپُن یِمن چاے أنِو دوٚپُن ژٕ کیازِ آکھ مےٚ ووٚنُس جناب بس یہِ پرژھ مےٚ تۄہہِ چھُو ووٚنمُت یہِ نٮ۪ماز چھِ ژاٹہٕ باجٮ۪ن ہٕنٛز کٲم وۄتھ تھوٚد أمۍ حظ کوٚر مےٚ سُہ رو تُلنس تھوٚد تہٕ تلروونس ژوٚلُس ہُمِس کوٚرُن ٹھکھ یہِ اوس نہٕ چاے پاے نہٕ کینٛہہ گریٹ مین ہیٹ آف کیونکہِ پتہٕ دہہِ ؤہٕرۍ ییٚلہِ بہٕ تٔمِس بیٚیہِ گوٚوُس پتہٕ ووٚنُن وانہِ مطلب توٚتام ووٚنُن سُہ اتھ أتھۍ گرس منٛز یۄس یہِ روزان یہِ اوس فقیٖرن ہُنٛد گرٕ
مجھے یاد کہ میں ہائی فقیر سانہ جنگل لچ سہ جنگلس مز سہ جنگل بالکل بہت شنگان چار پائے پہ تمہ سات بچے کھانا گھرس میں مے بغیر تمام توجہ مے پہ دن بہت شنگان چار پائے پہ اخ دہ گھان شامس رات سن 3 بج ناک گھان مے کھول دروازہ اور سا اخ موت اخ تم سن سفید مس یپ تلس پہ ٹوٹ جناب زیوٹ یہ لگت چوگ بم چھ کن انگریز لگان تھوت دپن ث زان کر مس تیز غلام قادر قاو صاحب دپن نارمت امس تک نارمت ونان سمجھ روز یہ کوئی قاو صاحب دپن وہ تھوت امہ پہ ووتس بہ تھوت یہ شونگ 3 بج میون عادت تمن دہن بہس پران 3 3:30 بج بہس مولانا مصنوعی پران ام سن مولانا رومی سن بی تمیک اردو ترجم زور زور یہ بوزان پتہ بہ لکھان کھانا غزل پتہ ونان یس ژے غزل لکھی سہ زیادہ گریڈ وین یہ ژٕ پران تعارف ام سند فقیر سن سٲنِس گرس مز یہ تھی ونان مردانہ ہر یم 4 فقیر میس مے سایہ رود پورس اخ یہ قادر قاوسا یہ مے بہنو کہ بہت چھس مطلب فقیر سہ بہناون دپن چائے ان بہ گوس بیٚنہِ پننہِ وننہِ دپن مےٚ چھُ قادر صٲب آمُت یہِ چھُ منگان چاے أمۍ ووٚن دپُس دۄد چھُنہٕ أسۍ چھِ بالس پٮ۪ٹھ بسان تیٚلہِ اوس واریاہ بۄن اوسن پتہٕ سُہ دۄد بہ گوس أمِس قادر صٲبس دوٚپمس اَسہِ نہ حظ چھُ دۄد چاے ہٮ۪کو نہٕ دوٚپُن گاو چھا میں اہن حظ گاو دوٚپُن تٔمِس گاے ووٚن قادر صٲب چھُ دۄد منگان اور میں آپ کو یہ واقعہ بتا رہا ہوں اللہ کی قسم کھا کے اس کا میں دیدن وہ ہوں شہادت اس چیز کو میں نے آپ کو کہا کہ آپ ادھر سے میں ژوٚر تہِ گئی وہ ون قادر صاحب سے منگان دودھ جب تک وہ گائے مری تب تک وہ برابر دودھ دیتی رہی اور ہر سے وہ دیتی یہ 13 پیال چائے چی قادر 13 پیال چائے وہ تو درا پتہ اس روز ام سن ہر روز اس یوان شامس 3 بج پتہ اس میسج بہن اس اخ فقیر بیاکھ فقیر سو اس ونان حسن خاموش سہ زہن کت کران سہ فقیر تہ پیومت بہ خدمت فقیرن ہز کران تمس آسان گاڑ لاگنہ یت پھکھ اوتھن اس سٲرسٕے تتھ مکانس یہ میانہ بیٚنہِ ہٕنٛز اکہ قسمٕچ تٔمۍ سٕنٛز قلب تٔمۍ سُنٛد ؤسیع سۄ ٲس برداشت تٔمِس فقیرس میانہ حسابہٕ کران تٔمِس اوسُس بہٕ گاڑ لاگان یتھ سۄ ٲس دپان بہٕ چھُس دزان نار ہیٚکن ہر طرفس تٔمۍ سُنٛد اوس اسہِ پٮ۪ٹھ یہ مطلب بہٕ چھُس ونان پانس پانس ییٚمہِ سُنٛد سایہِ اوس مےٚ سُہ درٛاو تتہِ پتہٕ اوس احد صٲب زرگر احد صٲب زرگر تہِ اوسُس بہٕ زاران بہٕ حالانکہ تِم ٲسۍ زاران پانس یِمن چھِ زیادٕ تس پٮ۪ٹھ نظر تہِ یہ تحقیق تہِ چھِ سٲلِک زاران بہ اوسُس گژھان جنرلی ٲسۍ نہٕ مےٚ نِش تِم یِوان کینٛہہ مگر بہ اوسُس یجبیور گژھان تِہنٛدِس مکانس پٮ۪ٹھ تہٕ تمہِ سۭتۍ اوس گژھان مےٚ گوٚو یہِ تران فکر کہ أمۍ صحبتن دیُت اکھ نیچر اکھ تتھ چیٖزس یُس مےٚ دٮ۪ماغن حٲصِل اوس کوٚرمُت تتھ سۭتۍ گوٚو دِلس کنیکٹِوٹی دل دماغ یس تہد ایجوکیشن بنانا سہ دل اس تہندس روحانیت ست قبضہ کران تمن مز گئی اکہ لٹ طرف کنیکٹیوٹی پیدا تو اللہ کا شکر الحمدللہ اس کی وجہ سے میں چلا اور بہت مزے سے سویٹ رہی ویری سویٹ ایئرس آئی پاس تو یس ازچ محفل ازچ مجلس یت مجلس من کرو ون ٲخرس پہ قٲشر موسیقی پیش ات قٲشر موسیقی من کرو پیش مدھو صٲبنٕے کلام کفایت فہیم صٲب وادی ہند مشہور معروف فنکار کرن شرما